أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اللہ رب العالمین نے سورہ نور کے اس رکوع کے اندر ایمان والوں کو یہ بات سمجھائی ہے کہ اپنے گھروں میں یا بیگانے گھروں میں آنے اور جانے کا اور داخل ہونے کا وہ طریقہ کیا ہے جو اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں. گزشتہ آیات بینات جب ہم نے گزشتہ جمعۃ المبارک کو سماعت کی تھی تو میں نے اتنی بات عرض کی تھی کہ ان آیات کے نازل ہونے کی بنیادی وجہ یہ ٹھہری تھی، ایک خاتون صحابی یا رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی تھی اور آ کر عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ، گھر میں میرے بعض اوقات کچھ رشتہ دار ایسے آ جاتے ہیں کہ مجھے اطلاع نہیں ہو پاتی، تو میں پسند نہیں کرتی کہ جس حالت میں ہوں اسی حالت میں وہ میرے ساتھ یا میں ان کے ساتھ ملاقات کروں. اس آرزو کے بعد اور اس عرض کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل فرمائی تھیں کہ جب گھروں میں داخل ہونا چاہیے تو اجازت لینی چاہیے اور سلام کرنا چاہیے، حتیٰ تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا، جب تک اذن نہ لے لو اور جب تک سلام نہ کر لو اس وقت تک گھروں میں داخل ہونے کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اور اللہ رب العالمین نے بھی منع فرما دیا. تو بنیاد ان آیات کی پھر یہ ٹھہری کہ کچھ حالتیں ایسی ہیں کہ اگر اچانک ہی آنے والا ان حالتوں میں گھر والا موجود ہو تو آ دھمکے تو بندے کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے، شرمساری کا احساس ہوتا ہے. بنیاد ان آیات کی پھر یہ ٹھہری کہ یار مجھے اتنا تو موقع مل جاتا، میں اپنے آپ کو سنبھال لیتا، سلجھا لیتا، سمٹا لیتا اور نوک پرک سوار لیتا، کپڑے ہی سیدھے کر لیتا. بنیاد ان آیات کی پھر یہ موضوع ٹھہرا. عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسے یہ چیز کہ ایک دم سے کسی کے ہاں ہاں آ دھمکو گے تو وہ جس کنڈیشن میں بھی ہوگا بعض اوقات پسندیدہ ہوتی ہے، بعض اوقات نہیں پسندیدہ ہوتی. میں کہتا ہوں کہ بعض اوقات گھروں میں ایسا بھی تو ہوتا ہے، آپ نے قمیض اتارا، گھر میں تھے آپ، تھے آپ کی اہلیہ تھی اور بس آپ نے قمیض اتارا، ٹاول اپنے کندھے پر پھینکا، وہ آدھا دھاڑا آپ کا شلوار میں چھپا ہوا، باقی آدھا ننگا ہے، ٹاول آپ لے کر جا رہے ہو. ایسے میں کوئی اگر یہ اذن لے کر آنے کا حکم نہ ہوتا تو کوئی ایسی حالت میں آ جاتا تو آپ محسوس کریں کہ بہت خطرناک حالت نہ صحیح لیکن بہت عزت مندانہ حالت بھی نہیں ہے. کسی شخص کے سامنے آ جانا کوئی اس طرح کی بہت، اس لیے ہمارے مشائخ تو بڑی احتیاط فرماتے ہیں. یعنی ویسے میری معلومات میں ہے
لیکن جس مرکز علم سے، جس مرکز آگاہی سے مجھے اللہ پاک نے دو پھول نصیب فرمائے ہیں، تو ہم نے آج تک اپنے مشائخ کو نہیں دیکھا، اور پھر مجھے آج تک میرے طلبا نے نہیں دیکھا. اب تیسرا بیچ میرے یہاں چل رہا ہے کہ ہم نے کبھی قمیص اتاری ہو تو کسی سے ملاقات کی ہو طلبا میں سے، ہماری مشائخ میں سے میں نے آج تک کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ بھلے نہانے کی پوزیشن ہی ہو لیکن طلبا سے کہ وہ صابن لے کر آنا یار، میں یہاں کھڑا ہوتا ہوں تو اسی حالت میں وہ نظر پڑ جائے. یعنی اس قدر زیادہ احتیاط برتی جاتی ہے مہذب معاشرے کے اندر. تو ایسا ہی ہے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی کیفیت مبارک بھی کچھ ایسی ہی ہے کہ بھلے نہانے ہی کی کنڈیشن تیار ہو رہی ہو لیکن ایسے میں ملاقات کا ہو جانا تصور خیال اور نہیں کیا جاتا تھا. بارکہ میں نے کہا کہ بنیاد ان آیات کے پھر یہ ٹھہری کہ کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں کہ ایک دم سے اس میں نہیں ملاقات کرنی چاہیے، تو پھر آنے والا کوئی کرے اذن کا اہتمام، سلام کا اہتمام. تو جیسے یہ معاملہ، میں جو گفتگو کا پہلا حصہ میں نے ایسے کہنا تھا، جیسے یہ معاملہ اوروں کے ساتھ ہو سکتا ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. لہذا جب یہ آیات نازل ہوئی تو ایک صحابی نے پوچھ لیا، یا رسول اللہ میں گھر میں میں رہتا ہوں اور میری اماں جان رہتی ہیں، تو کیا ہمارے دو کے سوا کوئی ہے ہی نہیں؟ جب بھی جاؤں گا تو میں ہی جاؤں گا، تو آگے جب بھی ویلکم ہوگا تو میری اماں کی طرف سے ہی ہوگا، میں ہوں اور میری والدہ ہے، تیسرا تو ہے ہی نہیں ہے. تو کیا میں اپنے گھر یوں، یہ کنڈیشن ہے، یہ ہمارے گھر کے فرد ہیں، تو کیا وہاں بھی میں بتا کر ہی جاؤں؟ یعنی ان کا خیال یہ تھا کہ شاید رخصت ہے، یہاں رخصت ہے. ان کا خیال تھا کہ میں ہوں، میری والدہ ہیں، اب ماں اور بیٹا، کیا ہم کوئی ایسی بیگانہ حالت بنائیں گے؟ تو ایک سوال کچھ اس طرح کا مدعا سامنے لاتا ہے کہ حضور اپنی ماں کے ہاں جاؤں تو بھی بتا کر جاؤں. اب رسول اللہ علیہ السلام محسوس فرما رہے تھے کہ مجھے کچھ الفاظ کھل کر کے ہی دینے چاہیے. حضور محسوس فرما رہے تھے کہ مجھے اب کچھ الفاظ کھل کر کے ہی دینے چاہیے. آپ بہت محتاط کلام فرمایا کرتے تھے رسول اللہ علیہ السلام، بہت محتاط، اشاروں میں، کنایوں میں بات سمجھا سمجھو جایا کرتے تھے. لیکن اب کہ میرے حضور نے محسوس کیا کہ مجھے ایک آدھ لفظ بول دینا چاہیے، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے یہ بتا کہ تو چاہتا ہے کبھی کہ جب تو گھر میں داخل ہو تو تیری اماں کے ننگے جسم پر تیری نظر پڑ جائے؟ وہ ننگا، سارا ننگا نہ صحیح، مطلب کچھ حصہ بھی ننگا صحیح، تو کیا تو چاہتا ہے کہ کبھی اماں کے ننگا حصہ، ننگے جسم پر نظر پڑ جائے؟ کہنے کا حضور یہ تو میں نہیں چاہتا ہوں. میں اگر نہیں چاہتی ہوں نا تو پھر وہی کرو جو میں کہہ رہا ہوں، پوچھ کر اندر جایا کرو، اجازت لے کر جایا کرو. سبحان اللہ. پھر سلام کرنا ہی پڑے گا، پھر امی بھی ہوں تو ان سے اجازت لینی ہی پڑے گی. میرا خیال ہے کہ یہ عنوان انتہائی، آپ محسوس کر رہے ہو کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی عزت نفس کا کتنا خیال کرے. قرآن حکیم کتنی باریکی سے نوٹس لے رہا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنی باریکی سے نوٹس لے رہے ہیں. کہاں اسلام اتنی باریک اور گہرائی کے ساتھ تعلیم بتائے کہ تمہاری نظر کسی کے کرتا اترے جسم پر بھی نہیں پڑنی چاہیے، کہاں اتنی باریکی سے، اور کہاں پھر آج جب ہم اپنا جائزہ لیتے ہیں تو اللہ ہی ہمیں ہدایت نصیب فرما دے. ہم نے عزتوں کو تار تار کر دیا، ہم نے حیاؤں کو تار تار کر دیا، ہم نے احکام کو تار تار کر دیا، ہم نے حقوق العباد کو تار تار کر دیا، ہم نے رشتہ داروں کے حقوق کو پائمال کر دیا، اور نہ جانے کیا سے کیا سے کیا سے کیا کر کے رکھ دیا ہوا ہے. تو یقین جانے کہ جو جتنی پتلی حالت اسلام کے حوالے سے ہماری ہو چکی ہے، شاید اس سے پہلے کبھی کسی دور میں نہیں ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف بھی فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت بھی نصیب فرمائے. واپس آ جائیے تو میں نے آج کی نشست میں آپ کو پہلی بات یہ کہنا چاہیے کہ بھلے آپ، میں آپ کو اگلے جملے میں بولنے لگا ہوں، یہ تو بات ہوئی مین انٹری سے گھر میں داخل ہونے کے لیے. اب اگر آپ، یہ آپ کا کمرہ ہے، یہ آپ کی اماں جان کا کمرہ ہے، یہ کسی سسٹر کا یا وغیرہ وغیرہ، گھروں کے اندر کمرے بھی تو ہوتے ہیں، تو اس تعلیم کو، حضور کے اس بول مبارک کو سامنے رکھتے ہوئے، اگر آپ اپنی اماں جان کے کمرے میں کمرہ ٹو کمرہ آپ ان ہونا چاہتے ہیں، تو وہاں بھی آپ کچھ ایسا اہتمام کریں جسے اماں جان کو یا بہن جان کو پتہ لگ جائے کہ میرا بیٹا آ رہا ہے یا میرا بھائی آ رہا ہے. تو اگر کوئی کپڑے جسم سے آگے پیچھے ہلے بھی ہوئے ہیں یا کچھ ایسی پوزیشن میں وہ بیٹھی بھی ہوئی ہیں کہ جس سے شرم مہیا پریشان ہو سکتی ہے، تو وہ اپنے آپ کو سنبھال لیں. یہ بھی لگے ہاتھوں ہی تعلیم میں رک کر کے آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اچھا، پچھلی بار میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ حتی تستانسو کا معنی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اور حضور کے صحابہ نے جو نقل فرمایا ہم تک، وہ یہ ہے کہ کچھ ایسی کیفیت بنا لو، کھانسی کی کیفیت بنا لو. یہ اصل میں انفارم کرنا ہوتا ہے کہ اے صاحب خانہ یا کوئی بھی ہے میرا،
تو میں بس آ رہا ہوں، تو مہربانی کریں اپنے آپ کو سنبھال لیجئے، میں اس پر آپ مزید آپ کی خدمت میں تعلیمات رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بیان کرنا چاہوں گا۔ امام بخاری نے الادب والنفرت، ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ بخاری شریف پڑھنے کا رجحان مسلمانوں میں کافی حد تک ہے، کتابیں خریدی جاتی ہیں، پڑھی جاتی ہیں، صحیح بخاری شریف پڑھی جاتی ہے، ترجمہ بھی لے آیا جاتا ہے۔ اگر جیسے صرف ترجمہ پڑھنے پر گزارا نہیں چلتا اور نہ ہی چلانا چاہیے، میں نے پہلے بھی 15 سالوں میں 10 بار کہا، آج 11ویں بار پھر کہہ دیتا ہوں کہ حدیث پاک کبھی استاد کے بغیر نہیں پڑھنی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر پڑھنی ہی ہے، استاد کے پاس جانے کا موقع نہیں ہے، تو کسی مضبوط عالم سے پوچھیں کہ ہم حدیث پاک چلو بخاری شریف ہی پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن کن تشریحات کے ساتھ پڑھیں، کس نے کیا لکھا ہے، تاکہ ہم وہ بک لیں اور وہ پڑھیں۔ حدیث پڑھنے کا ذوق اچھا ہے، طلب بھی اچھی ہے، لیکن آپ اور میں، ہم چھوٹے لوگ ہیں، ہم ڈائجسٹ نہیں کر سکتے ہیں بالکل۔ اوپر ایک حدیث آپ دیکھو گے تو اس میں لکھا ہوگا کہ حضور پاک نے وضو فرمایا تو چہرہ ایک ہی بار دھویا تھا، نیچے آؤ گے تو حدیث لکھی ہوگی حضور نے وضو فرمایا تو چہرہ 2 بار دھویا تھا، نیچے آؤ گے تو فوراً حدیث لکھی ہوگی حضور پاک نے وضو فرمایا تو چہرہ 3 بار دھویا تھا۔ آپ پزل ہو جاؤ گے، پریشان ہو جاؤ گے کہ یہ ایک بار دھونے کا معنی کیا ہے، تو 2 بار دھونے کا معنی کیا ہے، تو 3 بار دھونے کا معنی کیا ہے۔ ایک ہی پیج پر جب تینوں طرح کی حدیثیں آپ پڑھو گے، اس موقع پر پھر آپ کو یاد آئے گی کہ وہ ہمارے جمعہ پڑھانے والے خطیب مولانا اکبر نے صحیح کہا تھا، حدیث کسی استاد ہی سے پڑھنی چاہیے، اور یا پھر کسی سے پوچھ کر پڑھنی چاہیے کون سی بک ہم ساتھ پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے کا بخاری شریف پڑھنے کا رجحان ہے، لیکن میں آپ کو آج دعوت دیتا ہوں کہ میرے کہنے پر ایک بک آپ لیں اور اسے پڑھیں، ہے وہ بھی امام بخاری کی، اور وہ اتنے بہت بھاری بھرکم نہیں ہے، ہزاروں حدیثوں پر مشتمل نہیں ہے، آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے یہ قرآن پاک ہوتا ہے، یہ بھی زیادہ ہے، اس کو ہاف کر لیں، اتنے کو سائز کی بک ہے، امام بخاری نے لکھی ہے، اور اس کا نام ہے الادب والمفرد۔ الادب والمفرد امام بخاری نے وہ تصنیف قلم بند فرمائی ہے، اور ہے حدیثوں کی، اور اتفاق، حسن اتفاق یہ ہو گیا کہ اس کی ٹرانسلیشن جو ہے بازار میں آ چکی ہے، تو اردو پہ لہذا آپ کے لیے پڑھنا آسان ہو چکا۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں، میں نے چونکہ دیکھی ہے، کوئی ایسی خطرناک کہانی اس میں نہیں ہے، یعنی اوپر ایک اور حدیث ہو، نیچے کوئی اور حدیث ہو، نیچے کوئی اور حدیث ہو، اس میں کوئی ایسی نہیں ہے۔ تو اس میں آپ کو گھریلو زندگی کے آداب، اہل سنت کے بہت سارے معمولات آپ کو اس میں ملیں گے، جو بھی صاحب مطالعہ ہے، صاحب ذوق آدمی ہے، وہ اس کتاب کو لے کر کے لازمی پڑھے، الادب والمفرد۔ اس کتاب کی اہمیت شان آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ امام بخاری کی الادب والمفرد کے حوالے سے یہ حدیث ارشاد فرما رہے ہیں جو میں ابھی آپ کو سنا رہا ہوں، ہے وہ مختصر لیکن علمی پائے کی کتاب ہے، اس میں ایسے ایسے نچوڑ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمائے ہیں۔ تو الادب والمفرد کے اندر یہ روایت نقل کی گئی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرماتے تو ایک صاحب آئے، بنی یمامہ سے ان کا تعلق تھا، تو آ کر کہنے لگے کہ میں اندر آ سکتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے الفاظ یہ تھے، میں اندر آ سکتا ہوں یا رسول اللہ۔ انہوں نے جہاں بھی کھڑے ہو کر حضور کو دیکھا، تو دیکھ کر کہا حضور میں اندر آ سکتا ہوں کیا؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا خادم بھیجا اور کہا کہ اس کو اصل میں پتہ نہیں ہے کہ اجازت لیتے کیسے ہیں، جاؤ جا کر اس کو اجازت کا طریقہ بتا کرو، تم نے تو سنا ہوا ہے نا مجھ سے، تم نے تو مجھ سے سنا ہوا ہے، اور اس کو بتا کر آؤ کہ اجازت لینے کا طریقہ کیا ہے۔ اچھا، وہ خادم اس بنی یمامہ کے شخص کے پاس آتا ہے اور آ کر کہتے ہیں کہ بھائی ایسے پوچھو، السلام علیکم یا رسول اللہ، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ یعنی پہلے سلام کرو، اور سلام کرنے کے بعد پھر پوچھو کہ کیا میں اندر آ سکتا ہوں، تو انہوں نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، کیا میں اندر سکتا ہوں؟ میرے حضور نے کہا اب آ سکتے ہو۔ یہ ہے طریقہ اجازت لینے کا، یعنی پہلے سلام کر لیا جائے اور پھر اس کے بعد اجازت طلب کر لی جائے۔ یہ طریقہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عملاً ارشاد فرمایا۔ اس عنوان کی اور بھی احادیث شریفہ ہیں، بلکہ ایک بار تو ایسا ہوا کہ ایک صحابی رسول اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے تو وہ بالکل سامنے، یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ آداب میں سے ہے، گھروں کے آداب میں سے ہے، آپ دروازہ نوک کرتے ہو تو پھر اللہ والو، اللہ آپ کا بھلا کرے، کہیں سے تو آپ نے یہ ادب سیکھا ہوتا، کئی لوگوں کو ہے، کئی لوگوں کو ہے، کیونکہ میرے گھر میں بغیر بتائے لوگ، اللہ ان کو برکت نصیب فرمائے آ جاتے ہیں، تو پھر میں دیکھتا ہوں، تو پھر میں کہتا ہوں اب ان کو، اب اگر میں کہوں گا تو ان کے دل ہی ٹوٹ جائیں گے، تو پتہ نہیں کیا سے، اب موقع بنا وہ سیکھو۔ جب دروازہ کسی کا کھڑکاتے ہیں یا بیل دیتے ہیں تو مین انٹری کے بالکل سامنے نہیں کھڑے ہوتے ہیں، یعنی جہاں سے دروازہ کھلتا ہی آپ کی نظر سیدھی گھر کی آخری دیوار تک جائے، وہاں کھڑے نہیں ہوتے ہیں۔ وہ ایک صحابی نے آ کر کے تو کہا حضور بالکل سامنے کھڑے ہو کر رسول اللہ کے، یا رسول اللہ السلام علیکم، میں اندر آ جاؤں؟ تو میرے حضور نے 2-3 باتیں ارشاد فرمائی، پہلے تو فرمایا کہ چل واپس دور جا، اور وہاں سے پھر مڑ کر آ اور دیکھے بغیر، اندر دیکھے بغیر،
کہ السلام علیکم یا رسول اللہ، کیا میں اندر آ جاؤں؟ اچھا انہیں واپس بھجوا دیا، وہ صحابی گئے اور دور سے گئے جہاں تک حضور چاہتے تھے، اور پھر نظریں جھکا جھکا کر آئے، السلام علیکم یا رسول اللہ میں اندر آ جاؤں؟ میں ہاں اندر آ جاؤ. پھر آپ نے فرمایا کہ دیکھو یہ اندر آنے کا معنی یہی تو ہے کہ نظر کو بچانا، کسی ایسی کیفیت پر پڑنے سے نظر کو بچانا. جب تم نے نظر پہلے ہی ڈال لی تو اور کسے کہتے ہیں اندر آنا؟ جب تم نے نظر پہلے ہی ڈال لی تو اور کسے کہتے ہیں اندر آنا؟ تو یہ اندر آنے کے لیے جو اذن طلب کرنے کی کہانی ہے، یہ آنکھوں کے معاملات کو سلجھانے کے لیے ہی تو تھا. اسی لیے حدیث کے الفاظ یہ ہیں، نابینا کو اجازت دینے کی ضرورت نہیں ہے. رسول اللہ علیہ السلام نے کہ جس کی آنکھ نہیں ہے اس کو اجازت دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یعنی وہ سلام کرے اور اندر آ جائے. مانا یہ تھا کہ کچھ ہے ہی نہیں ہے کہ جو اسے دکھے، کچھ ایسی کیفیت ہے ہی نہیں ہے کہ اس کی نظر میں جائے اور تمہیں شرمندگی ہو یا اسے شرمندگی ہو. تو نابینا شخص کے لیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے رخصت عطا فرما دی، کیونکہ تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ جس سے وہ دونوں طرفوں میں یا دونوں فریقوں میں یہ احساس شرم پیدا ہو سکتا ہے یا احساس حیا پیدا ہو سکتا ہے. گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھروں میں داخل ہونے کی جو لاجک بنتی تھی وہ نظروں کا پڑھنا ہی تو تھا. تو مین دروازے پر کھڑے نہیں ہوا کرتے ہیں، دائیں ہو جاؤ یا بائیں ہو جاؤ تو پھر گھر والا پوچھے کون. تو آگے سے یہ بھی لگی ہاتھوں حدیث بتا دیتا ہوں آپ کو، میں یہ بھی حدیث بتا دیتا ہوں. ایک صحابی حضور کے ملنے کے لیے گئے، رسول اللہ علیہ السلام کسی اور جگہ تشریف فرماتے، اپنے کاشانہ نبوت میں نہیں تھے. وہ پتہ کیا جو حضور کی طرح کا جو ادھر ہے، وہ رسول اللہ علیہ السلام جس گھر میں تھے تو وہ صحابی پہنچ گئے اور اجازت طلب ہوئی، دروازہ کھٹکھٹایا گیا تو رسول اللہ علیہ السلام ہی نے پوچھا کون ہے. اب جیسے کہ میں آپ کو جانتا ہوں تو آپ مجھے کیا جانتے ہو، تو چلتا ہے ہمارے یہاں ماحول میں چلتا ہے، اور جی میں ہوں پاپا جی میں ہوں. اب انہوں نے کہہ دیا چونکہ حضور پہچانتے تھے، جان پہچان تھی، تو پوچھا حضور نے کون ہے، کہہ رہے کہ حضور میں ہوں. میرے حضور احمد عالم نے پھر وہ صحابی خود تبصرہ کرتے جو آئے تھے، میرے حضور کہ میں کیا ہوتا ہے، آنا آنا، یہ آپ نے تکرار کے ساتھ آنا آنا، یہ میں کیا لگائی ہوئی ہے، بولنا کہ میں فلانا ہوں، اپنا نام بول. یعنی میں کہنے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. تو وہ صحابی جو آئے تھے وہ کہنے لگے ویسے مجھے محسوس ہو گیا تھا کہ حضور اس کو ناپسند فرما رہے تھے، جو حضور کا لہجہ تھا نا وہ مجھے بتا رہا تھا کہ جیسے جو میں نے آنا آنا میں نے کہا میں ہوں، تو میرے حضور کے لہجے سے یہ بات محسوس ہو رہی تھی کہ حضور نے پسند نہیں کیا کہ یہ کیا ہوا کہ میں ہوں، یہ تو ہر آنے والا میں ہے، یہ پہچان ہے کوئی، مانا سمجھے نا حضور کی معنویت سمجھے، جو بھی آئے گا وہ کہے جو میں ہوں یہ کوئی پہچان ہے، پہچان تو یہ کہ میں جی میں اللہ کے فضل سے اپنے گھر جو میری بیٹی پوچھتی کون، میں کہتا ہوں محمد اکبر ہوں، مجھے وہ حالانکہ میرا لہجہ پہچانتی ہے، میری آواز پہچانتی ہے، سب کچھ پہچانتی ہے، لیکن میں کہتا ہوں میں محمد اکبر ہوں. مجھے پتا ہے کہ یہ پہچانتی ہے یا نہیں پہچانتی یہ بات الگ ہے، جب میں کہوں گا محمد اکبر ہوں حضور خوش ہو گئے ہیں. ویسے یہ طریقہ ہوتا ہے بتانے کا، یہ طریقہ ہوتا ہے بتانے کا، اپنا نام بتایا جائے. یہ گھر میں جانے کے لیے یہ چیز، یہ تعلیم بھی میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ کی خدمت میں عرض کر دی. ایک خوبصورت تبصرہ ہے جناب ابو ہریرہ کا رضی اللہ تعالی عنہ، صحابہ بھی حضور کے صاحب علم لوگ تھے، پھر خاص کر کے جناب ابو ہریرہ جنہوں نے یہ حدیثیں نقل کی ہوئی تھیں. آپ نے فرمایا کہ حضور پاک نے فرمایا یہ بات یہاں نہیں ہے، یہ اور ہے، وہ بول کر یہ بول کر پھر یہ کہتا ہوں، وہ دونوں باتیں بول کر پھر یہ کہتا ہوں. جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی نے جنت میں جانا ہے تو چابی نماز ہے. اچھا یہ معروف حدیث ہے. اچھا اگر کسی نے نماز میں آنا ہو تو چابی وضو ہے، اگر کسی نے نماز میں آنا ہو تو پھر الطہور مفتاح الصلاۃ والصلاۃ مفتاح الجنہ، یہ دو چابیاں ہیں، میرے حضور نے ارشاد فرمائی ہیں. آج ایک تیسری چابی بتاؤں آپ کو جو ہمارے عنوان سے تعلق رکھتی ہے، میں تیسری چابی آپ کو بتاؤں. جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جب تمہارے پاس گھر میں کوئی آئے نا، اگر چابی لے کر آئے تو پھر آنے دیا کرو، اور اگر اس کے پاس چابی نہ ہو تو پھر نہ آنے دیا کرو. چابی ہو اس کے پاس تو پھر ٹھیک ہے آنے دو، اور اگر اس کے پاس چابی نہ ہو تو پھر نہ آنے دو. جناب ابو ہریرہ یہاں کی چابی کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہاں کی چابی ہے کہ وہ آ کر کہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ چابی ہے، یعنی گھروں میں داخل ہونے کے لیے یہ چابی ہے. اگر چابی ہے اس کے پاس، یعنی آ کر وہ کہے السلام علیکم، تو پھر سمجھو کہ اب اس کو اذن دے دیا جائے، اور اگر اس کے پاس یہ چابی نہ ہو تو پھر اسے اذن نہیں دینا چاہیے. جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ
एहसास, ये मैं उनवान पहले कह चुका हूं, लेकिन चूंकि मेरे पास वो तरतीब के साथ आ रहा है, मतन तिलावत करने में मुझे मेरे लिए बरकत ही है, तो मैं जब जाया करूं तो एहसास दिलाया करूं करते हुए या गुफ्तगू करते हुए कोई एहसास दिलाया करो। अल्लाह पाक ने मुझे जो तौफीक अता फरमाई है, मैं खांसना भी अच्छी बात है कर देना भी अच्छी बात है, लेकिन मैं कुछ अल्लाह ने मेरी जुबान पर ऐसा कर दिया, मैं अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह कुछ इस तरह बोल देता हूँ, आए बाएं दाएं वालों को समझ आ जाती है कि कोई आने वाला आ रहा है। अल्लाह का नाम ले लेना भी तो ये एहसास ही है ना। ये दो तीन चार तरीके बयान करना, खांसना भी ठीक है, वो भी ठीक है, अल्लाह का नाम लेना भी ठीक है, अस्सलामु अलैकुम भी तो अल्लाह का नाम ही है, अस्सलाम उल मुमिनुल मुहैमिनुल अजीज, ये अस्सलाम जो है ये भी तो अल्लाह का नाम ही है। तो ये जनाब अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु, अच्छा इब्न मसूद फरमाते हैं कि अपनी माओ और अपनी बहनों से तो जरूर ही इजाजत लिया करो, अपनी माओ और बहनों से तो जरूर ही इजाजत लिया करो। ये जरूर ही इजाजत लिया करो माना क्या है, मैं बताता हूं इसका, ये जरूर ही का मतलब क्या हुआ, इजाजत लिया करो बस बात खत्म, कहानी जरूर ही इजाजत लिया करो। मैं इसमें इंसानी फितरत आपके सामने बताता हूं कि बंदा जहां कहीं कहीं जाता है ना, बारी वो देर देर से जाता है, तो वहां तो इस तरह के सारे तकाजे पूरे करता है, बेल दी, खड़काया, पूछा कौन जी, मैं फलाना हूं जी, सलाम अलैकुम जी, किधर आए हो जी, इधर, वहां पता एहतमाम करता है, लेकिन जहां उसकी फ्रेंकनेस होती है, आता जाता रहता है, फिर घरों के अंदर तो कई बार आना जाना होता है, फिर अपने घरों में अपने कमरों के अंदर तो कई बार आना जाना होता है, तो वहां बाज़ बंदा बेधड़क दाखिल होना, ये फितरत रखता है बंदा अपने यहां, बेधड़क दाखिल हो जाने की फितरत अपने अंदर रखता है। तो अब बेधड़क आगे अम्मा जान हो, बेधड़क दाखिल हो गए आगे बहन जान हो, तो फिर मामलात कुछ ऐसे वैसे नजर में पड़ जाएं, तो जनाब अब्दुल्ला ने फरमाते हैं कि हमने जो हुजूर से सीखा है वो यही है कि वैसे तो इजाजत लेनी चाहिए, हर जगह लेनी चाहिए, लेकिन अगर अपनी बहन के यहां आ जा रहे हो या अपनी अपनी वालिदा के यहां आ जा रहे हो, वहां तो जरूर ही हम तुम्हें तलकीन करेंगे कि इज़्ज़त भी लिया करो और अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह भी कहा करो, सल्लल्लाहु अला हबीब ही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अच्छा एक जुमला मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि सरकार ने दोबारा इस्लाम ने इज़्ज़त दिया, जिसकी नजर नहीं है उसके लिए इजाज़त नहीं है। हुजूर के लहजे में बहुत कुछ होता था, बहुत कुछ होता था। एक और जुमला हुजूर ने फरमा दिया, आप महसूस करना बोला, आज आप भी तालिबे इल्म और रसूलुल्लाह के दीन के यार, क्या मैं भी तालिबे इल्म ही हूं ना, मैं भी आप भी तालिबे इल्म, हदीस के अल्फाज पढ़ता हूँ, अब खुद जज करना के बोला इस हदीस में, जैसे वो सियाबी नहीं कहते थे, मुझे वैसे पता लग गया था कि हुजूर नाराज हो रहे हैं, वो जो कहते मैंने कहा जी मैं हूं, तो लहजे से मुझे महसूस हो गया था, आप हुजूर के अल्फाज से क्या खुशबू पाते हो, नाराजगी का एहसास है या कि क्या, ये आप जज करें फिर मैं बताऊंगा, आप जज करें। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस बंदे ने इजाजत लेने से पहले घर में नजर डाल ली है उसके लिए कोई इजाजत नहीं है, हालांकि ये तो आपने नाबीना के लिए फरमाया था कि नाबीना के लिए इजाजत नहीं है आ जाए। अच्छा जिसने नजर पहले डाली मैं इसके लिए भी इजाजत नहीं है, माना क्या था, जिस मकसद के लिए इजाजत थी वो तो तूने पहले ही खराब कर दिया, अब इजाजत ली ना ली, अब क्या फायदा इजाजत लेने का। जैसे कोई बंदा अंदर आकर कहे, कोई बंदा ऑफिस में बैठा हो तो दूसरा बंदा आए और सामने चेयर पर बैठ कर कहे अस्सलाम वालेकुम सर मैं अंदर आ सकता हूं, चेयर पर बैठ कर कहे सर मैं अंदर आ सकता हूं, तो ये मैंने अल्फाज सुने हुए हैं, यार आ तो गया है अब क्या पूछता है तू, आ तो गया है अब क्या पूछता है तू, ये अल्फाज मैंने सुने हुए हैं कहीं ना कहीं, पता नहीं कहां सुने हुए हैं। तो मेरे हुजूर इस बात की तरफ इशारा फरमाते हैं कि भाई मकसद तो ये था कि नजरों को घर में इधर उधर देखने से बचाना है, तो अगर तूने देख ही लिया और देखने के बाद पूछता है खाला जी मैं आ जाऊं, अब रहने दे, अब हो गया जो होना था, इस मकसद के लिए हमने तालीम दी थी वो मकसद अब तुम डिस्टर्ब कर चुके हो, अब तुम्हारे लिए इजाजत नहीं है। अव कमा قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم, पाचा मैंने पहले चूंकि तालीम बता दिया, हदीस के अल्फाज आपके लिए तिलावत करना चाहता हूं। जनाब अब्दुल्लाह बिन बिशर फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम को हमने यूं पाया कि आप जब किसी के यहां तशरीफ लेकर जाया करते थे तो आप ये तो फरमाते थे अस्सलाम अलैकुम, लेकिन आप दरवाजे के बिल्कुल सामने खड़े नहीं हुआ करते थे, या आप दाएं खड़े हो जाया करते थे या फिर आप बाएं खड़े हो जाया करते थे। ये चूंकि मकसद मैंने आपको पहले बता दिया। अच्छा मैंने आपको क्या कहा था कि कहने को ये उनवान बड़ा आसान उनवान है, सिंपल उनवान है, लेकिन इसमें सजाएं भी हैं, इसमें सजाएं भी हैं, और हनफियों शाफियों की इल्मी जंग है, जबरदस्त जंग है। मैं एक हदीस ये बताता हूं और फिर उसके बाद एक और हदीस बताऊंगा। रसूल पाक अच्छा जाती ये हुजूर का जाती अमल है जो मैं आपके सामने लाने वाला हूं, और जो मैं एक और बताऊंगा वो रसूल पाक अलैहिस्सलाम का फरमान है, कौल है, मुबारक है। अच्छा समझे, एक सहाबी रसूल पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। अच्छा ये बात आप नोट कर लें कि सहाबा बेअमल नहीं थे, बदअमल भी नहीं थे,
اور وہ غیر متقی بھی نہیں تھے. مجرا یہ تھا کہ بھائی وہ ابھی ابھی کوئی مہینہ پہلے اسلام میں داخل ہوا, کوئی سال پہلے اسلام میں داخل ہوا, کوئی 10 سال پہلے اسلام میں داخل ہوا, کوئی ابھی ابھی اسلام میں داخل ہوا. بھائی مسلمان تو ہو گئے, صحابی تو ہو گئے, لیکن جو بہت سارا نصاب پیچھے گزر چکا ہے, وہ ایک دم سے تو نہیں پڑھ لیا تھا. جو سینکڑوں ہزاروں حدیثیں گزر چکی ہیں آداب زندگی کی, وہ تو ابھی نہیں پڑھی ہیں. وہ تو ابھی چلے گا نظام, آہستہ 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 وہ سیکھیں گے, اگلا سبق بھی پڑھا کریں گے, پچھلی بھی ریکوری کیا کریں گے. وہ تو ابھی ایسا ہونے والا ہے. اس لیے ایک صحابی ایک صحابی ایک صحابی ایک صحابی ایسا کر دیا, ایک صحابی نے ایسا کر دیا, مطلب سمجھیں کہ صحابہ نعوذ باللہ کوئی بے عملی کا مظاہرہ کیا کرتے تھے. بے عملی نہیں تھی اصل میں, جو ان کی زندگی جیسے تھی وہ ایک صاف کاغذ کی طرح حضور کے سامنے رکھ رہے تھے. حضور ہماری زندگی کے اس صاف کاغذ پر جو بھی لکھنا چاہتے ہیں تحریر فرما دیجیے, آپ نے جو آداب بتانے ہیں دیجیے, آپ نے جو رقم فرمانا ہے رقم فرما دیجیے. اچھا تو حضور تشریف فرماتے تو انہوں نے اپنے اس ماحول میں, انہوں نے اپنے اس ماحول میں, جیسے آپ آج حرمین جاتے ہو تو سرکاری دو عالم کا جو روزہ مبارک ہے تو آپ ایک اگ لگی ہوتی ہے, تڑپ ہوتی ہے, جو مبارک جالیاں ہیں تو آپ دنیا جہان کے بندے, صرف یہ نہیں کہ آپ وہ ایک بار جھک کر نا اندر ایسے دیکھنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. جو جالیاں شریف ہیں وہ انہوں نے آگے سارے پردے لگائے ہوتے ہیں, جالیوں کے اندر انہوں نے پردے لگائے ہوتے ہیں, دکھتا کچھ نہیں ہے, لیکن وہ ایک طلب ہوتی ہے, محبت کی کھچ ہوتی ہے, وہ ایسے نہ ایک بار ایسے یا ایسے کر کے یا ایسے کر کے وہ کوئی نہ کوئی اہتمام کرتی ہو یار اندر کیا ہے یہ دیکھنے کے لیے. تو وہ صحابی آئے تو دروازہ بند تھا, انہوں نے وہ جو درمیان میں بت ہوتی ہے, درمیان سے بت ہوتی ہے, حضور کو دیکھا رسول اللہ علیہ السلام کو دیکھا تو اچھا وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ حضور کنگا فرما رہے ہیں, میں نے اندر سے دیکھ لیا کہ حضور کنگا فرما رہے ہیں. اچھا تو پھر میں نے کہا حضور میں السلام علیکم مجھے اجازت ہے؟ اچھا میرے حضور نے جب ایک دم سے توجہ فرمائی تو توجہ فرمائی اچھا توجہ فرمائی تو دیکھا کہ یہ تو دیکھ رہے ہیں, ادھر سے دیکھ رہے ہیں, وہ پتہ چل جاتا ہے بندے کو دیکھ رہے ہیں. تو رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا میں کنگا کرنے میں مگن تھا, اگر میری توجہ میں ہوتا نا کہ تو ایسا کر رہا ہے, میں نے ادھر سے کنگا پھینکنا تھا تیری آنکھ میں لگتا نا, پھر تو خود ذمہ دار ہوتا. یعنی وہ محبت بھرے جلال میں یا جلال بھری محبت میں کوئی سی بات کر لے, اگر مجھے پتا ہوتا ہے نا, میری توجہ میں ہوتا, اگر میری توجہ میں ہوتا کہ تو اس چیت میں سے اور اس خالی سپیس میں سے مجھے تو جھانک رہا ہے, میں نے کنگا تیری آنکھ میں مار دیتا. اچھا یہ تو ہو گیا مبارک عمل, مانا وہی تھا عنوان, ادھر ہی جاتا ہے کہ کسی گھر میں ایسے نہیں جھانکنا چاہیے. یہی تو حدیث ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ ایسے بندے کو مصلی امامت پر مت کھڑا کرو جو چھتوں پر چڑھ کر لوگوں کے گھروں میں دیکھتا رہتا ہے, جو چھتوں پر چڑھ کر کبوتر بازی کرتا ہے, کبوتر اڑاتا ہے. اچھا امام وجہ کیا ہے جو چھتوں پر چڑھ کر کبوتر اڑاتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ میں وجہ یہ ہے کہ وہ کبوتروں کے بہانے وہ ہر گھر میں نظریں ڈالتے رہتے ہیں, تو کسی کی بہن پر, کسی کی بیٹی پر, کسی کی ماں پر, کسی کی خاتون خانہ پر ان کی نظر پڑ گئی, بری نظر بھی ہوتی ہے, حالات بعض اوقات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں, یا گھر کے اندر کے حالات بعض اوقات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں, یہ اس قابل نہیں ہے کہ اسے مصلی امامت پر کھڑا کیا جائے. تمہارا سمجھنا چاہیے کہ حضور بھی جلال فرماتے ہیں. اچھا میں نے کہا یہ تو عمل مبارک تھا, قول مبارک کیا ہے؟ میرے حضور نے فرمایا کہ اگر کسی نے بغیر کسی کی اجازت کے اسے گھر میں دیکھ لیا, اس کو پتا چل گیا, اس نے آگے سے پتھر کو پکڑا کنکر ٹائپ اور اس نے مارا اور آنکھ پر لگا, آنکھ ضائع ہو گئے. ویسے آپ بتاؤں کہ آنکھ ضائع ہو جائے نا تو ادھی قیمت دینی پڑتی ہے, دونوں آنکھیں ضائع ہو جائے تو پورے بدن کی قیمت دینی پڑتی ہے. یہ بدن کی قیمت, یہ میرے الفاظ ہیں, مذہب کے اندر یہ قیمت قیمت کے الفاظ نہیں ہے, تو یعنی کچھ ہرجانہ دینا پڑے گا. تو ایک آنکھ ضائع ہو گئی, اس کی آدھا ہرجانہ دینا پڑتا ہے. تو رسول اللہ علیہ السلام نے کہ جس نے ایسے بغیر پوچھے دیکھا اور گھر والے نے پتھر اس کی آنکھ میں مار دیا تو معاف ہے, فإنها حاضر, یہ معاف ہے, یعنی اس آنکھ پر کوئی جرمانہ نہیں ہوگا. اس آنکھ پر جرمانے کو دیت کہتے ہیں, ہاں اس آنکھ کے ضائع ہونے پر کوئی دیت نہیں ہے. اچھا حنفیوں نے یہی کہا دیت نہیں ہے, امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں واقعی دیت نہیں ہے. اگر کوئی کسی گھر میں جھانک رہا تھا اور اس نے پھر پتھر مار دیا اور آنکھ ضائع ہو گئی, امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں واقعی دیت نہیں ہے, بس جا اپنا کام کر, جا کر آئندہ احتیاط کرنا. امام شافعی نے اگر اختلاف فرمایا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ یہ تخلیص پر معمول ہے, یہ حدیث, یہ فن حدیث کا ایک لفظ ہے, یہ حدیث تخلیص پر معمول ہے, یعنی حضور شدت کا احساس بتانا چاہتے تھے وغیرہ, مراد یہ نہیں تھی. اور امام اعظم فرماتے ہیں جب صاف صاف فرما دیے شافعی تو ویسے مراد یہ نہیں ہے, کیوں؟ جب صاف صاف فرما جو دیا ہے تو یہ آپ نے کہاں سے جان لیا کہ یہ مراد نہیں ہے؟ بھرکہ یہ تو میں نے ایک جملے کے اندر کہا ہے نا, اب یہ دنیا کے ایک ایک جملہ بول کر تو خلاف ختم ہو گیا تھا, پھر وہ دلائل چلتے ہیں.
इधर से भी जोर आता है, फिर इधर से भी जोर आता है। लेकिन मैंने आपको यह एहसास तो बतलाना चाहा ना कि बगैर इज़्ज़त के, बगैर इजाजत के किसी के घर में दाखिल होना मेरे वजूद में, कि अगर मैं पहले तवज्जो करता तो मैं कंगा ही तुझे फेंक देता और तेरी आंख में लग जाता। और फिर कौल मुबारक ये इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने फिर घर वालों से पत्थर फेंक दिया और आंख में लग गया तो फिर वो खुद ही उसके जिम्मेदार होंगे। अल्लाह ताला महफूज फरमाए, हमारे नौजवानों को अल्लाह हिदायत नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हमारे नौजवानों को हिदायत नसीब फरमाए कि वो कैसे उनकी नजरें ताकुब करते करते किसी घर के अंदर दाखिल हो जाती हैं, कैसे उनकी नजरें किसी मैं एक जुमला बताऊं, वक्त मेरे पास इंतहाई शदीद रह कम रह गया। यार रब्बे कायनात ने जो फरमाया इख्वा, ये भाई बहन है आपस में, नसब के भी तो बहन भाई होते हैं ना, नसब के भी तो बहन भाई होते हैं। अच्छा वो भी बहन भाई, ये भी बहन भाई, ये बहन भाई होने का तसव्वुर पीछे है क्या? ये इस जुमले को समझें भाई, एक मशरिक का एक मगरिब का अगर इस्लाम है तो भाई भाई हैं, बहन भाई हैं, बहने बहने हैं, भाई भाई हैं। ये भाई भाई का तसव्वुर, ये जो असल भाई होता है और असल बहन होती है, पता वहां पीछे रीजन क्या होती है? आइम्मा फिक्का ने इरशाद फरमाया, यानी फुकहा ने इरशाद फरमाया कि वो जो है वो भी एक सीने से सैराब होने वाला है, ये भी जो है ये उसी सीने से सैराब होने वाला है, दोनों का मरजा फैज एक सीना है, उसने भी उसी जगह से दूध पिया, इसने भी इसी जगह से दूध पिया, एहतराम लाजिम हो गया, इज्जतें लाजिम हो गई, और अब एक दूसरे के हुकूक पायमाल करना हराम हो गए, सगे बहन भाई हो गए। इनकी आपस में चलो और अहकाम भी है, सगे होने में और अहकाम भी है, शादियां इनकी नहीं हो सकती, लेकिन इन दोनों के सैराब होने का मकाम सीना है, लिहाजा अहकाम लागू हो गए। रब्बे कायनात का मुसलमानों, इन्नमल मुमिनूना इख्वा, सारे मुसलमान भाई है। मेरा अल्लाह कोई खास माना है? कहा हाँ माना है। ये ईमान का फैज जैसे तूने हुजूर के सीने से लिया है, इसने भी तो हुजूर के सीने ही से लिया है ना, तुम सब ने ईमान का फैज हुजूर के सीने से लिया है। ओ पहनो, तुमने भी ईमान का फैज हुजूर के सीने से लिया है। यही हया कर लिया करें हम थोड़ी देर के लिए, यही हया कर लिया करें। एक माँ के दूध से दूध पीने वालों के लिए अगर हया रखते हैं, और पीछे सीना एक है माँ का। मैं कहता हूं कि जो बाकी जो औरतें फिरती हैं, जो भाई फिरते हैं बाकी, यहां भी जरा सोचा करो ना कि यहां भी पीछे सीना एक है। इधर तो माँ का सीना था, वहां रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम का सीना है, वहां हया रखनी चाहिए ना। ये मैंने एक बात अल्लाह ने मेरे दिल में डाल दी, पड़ी है कहीं, यानी ये नहीं कि ये मेरे अनुमान से अचानक जुड़ गई। मैंने कहा यानी इसी निस्बत की हया ही से हमारे नौजवानों को अल्लाह हया दे दे कि वो बेटियों को, औरों की बेटियों को बहन समझ लें यार, औरों की माओं को भी अपनी बहन समझ लें, क्या फर्क पड़ता है, औरों की बहनों को भी अपनी बहन समझ लें। यह देखें कि पीछे सीना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का है। इंशाल्लाह अगली नशिस्त तक अभी ये बात आगे बढ़ेगी। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।